बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, इस्लाम की दुनिया में खुश आमदीद। एक और नई वीडियो के साथ आपके पास हाजिर हूँ और उम्मीद करती हूँ ये वीडियो भी मेरी बाकी वीडियोस की तरह आपके इल्म में इजाफा करेगी, इसलिए इसको एंड तक सुनिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि दूसरों के नॉलेज में भी इजाफा हो सके। नाजरीन, आपको पता है कि बिल्ली की तख्लीक कैसे हुई? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बिल्ली को हजरत आदम सलाम के फौरन बाद क्यों पैदा किया? मेरी आज की वीडियो में मैं आपको बिल्ली के बारे में बताऊंगी और चंद सवालात जो कि आपके जहन में भी उठते होंगे और मेरे जहन में भी उठते हैं, और उनके सवालों के जवाब मैं आज आपको दूंगी कि हजरत आदम सलाम के बाद बिल्ली की तख्लीक क्यों की गई। हालांकि और भी बहुत से जानवर मौजूद हैं दुनिया के अंदर, उनको क्यों नहीं पहले पैदा किया गया, बिल्ली ही को आदम सलाम के बाद क्यों पैदा किया गया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्लियों पर क्यों शफकत फरमाई? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बिल्ली को देखकर पूरे लश्कर का रास्ता क्यों बदला? रसूल कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्ली पर जुल्म करने वाली औरत के बारे में क्या फरमाया? और कदीम मिस्री अपनी बिल्लियों की लाशों को हुनूद क्यों करते थे? बिल्लियां रात को क्यों रोती हैं? क्या बिल्लियों का आवाज निकालना नहुसत की अलामत है? घर में बिल्ली पालना कैसा है? क्या बिल्ली खाने में मुंह मारे तो वो नापाक हो जाता है? नाजरीन, बहुत से ऐसे सवालात आपके जहन में उठते होंगे और आज मेरी ये वीडियो आपके इन सवालों के जवाब भी देगी, और ये तमाम जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में बिल्लियों के बारे में आपको हैरान कुन हकाइक बताए जाएंगे। नाजरीन, इंसान ने बिल्ली को तकरीबन 10,000 साल पहले पालतू बनाया। बिल्लियां आज के दौर में आम पालतू जानवर हैं, बल्कि बिल्ली को खाना इस्लाम में हलाल नहीं है। इसकी पाकीज़गी और तहारत की वजह से ऐसी बिल्लियां जो किसी और की मलकियत ना हो, इनको पालने में कोई हर्ज नहीं। इसके बरक्स अगर आप घर में बिल्ली पालते हैं और इसको भूखा प्यासा रखते हैं तो ये वबाले जान है। सही बुखारी में हदीस नंबर 2165 में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक औरत को अजाब एक बिल्ली की वजह से हुआ, क्योंकि इसने एक बिल्ली को उस वक्त तक घर में बंद रखा और भूखा प्यासा रखा और उस भूख और प्यास की वजह से वो मर गई। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तमाम सुनने वाला और जानने वाला है, जबकि तूने इसको बांधे रखा और उस वक्त तक तूने इसको कुछ ना खिलाया ना पिलाया और ना इसे छोड़ा कि वो जमीन के कीड़े मकोड़े ही खाकर अपना पेट भर लेती और वो मर गई। नाजरीन, इस हदीस के मुताबिक बिल्ली उस वक्त तक घर में रखना कि इसको कुछ खाने पीने को ना दिया जाए और ना ही वो खुद खा पी सके, तो ऐसे शख्स का ठिकाना सिर्फ और सिर्फ जहन्नम ही होगा। मिशकात शरीफ जिल्द अव्वल 483 हदीस नंबर में हजरत दाऊद बिन साले रहमतुल्लाह अलैह अपनी वालदा से फरमाते हैं कि उन्होंने अपनी आजाद करदा लूंडी के हाथ हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास हरीसा भेजा, तो वो बयान करती हैं कि मैंने इन्हें नमाज पढ़ते हुए पाया तो उन्होंने इसे रख देने का मुझे इशारा फरमाया। एक बिल्ली आई और उसने इसमें से खा लिया। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नमाज से फारिग हुई, उन्होंने वो हरीसा खा लिया और फरमाया, बिलाशुबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ये बिल्ली पलीद और नजिस नहीं है, बल्कि ये तो तुम पर आने जाने वालियां हैं। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिल्ली के बचे हुए पानी से वुजू करते हुए देखा है। नाजरीन, सुनो नबी दाऊद की हदीस नंबर 75 में दर्ज किया है, कफशा बिनते काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हजरत अब्दुल्ला बिन अबी कताता के निकाह में थी। बयान करती हैं कि इनके ससुर हजरत कताता रज़ियल्लाहु ताला अन्हो इनके घर आए तो उन्होंने इनके लिए वुजू करने का पानी रखा। एक बिल्ली आई और इस बर्तन से पानी पीने लगी। हजरत अबू कताता ने बर्तन को इस कदरे टेढ़ा कर दिया हत्ता कि बिल्ली ने पानी पी लिया। हजरत कफशा फरमाती हैं कि हजरत अबू कताता ने देखा कि मैं इनके इस अमल को हैरत से देख रही हूँ, तो उन्होंने कहा कि भतीजी,
کیا تمہیں تعجب ہو رہا ہے؟ میں نے انہیں کہا ہاں، تو انہوں نے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بلی نجس نہیں ہے، یہ تم پر گھومنے پھرنے والے انسانوں میں سے ہے۔ ناظرین، ایک دفعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لشکر کے ساتھ جنگ کے لیے جا رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے راستے میں سامنے ایک حاملہ بلی کو دیکھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی وقت اپنے تمام لشکر کو راستہ بدلنے کا حکم دیا کہ کہیں اس بلی کو اس لشکر کی وجہ سے تکلیف نہ ہو۔ سبحان اللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ 2 صحابیوں کو اس کی حفاظت پر مأمور فرمایا کہ جب تک بلی بچوں کو جنم نہ دے تو وہ اس بلی کے ساتھ ہی رہیں۔ روایت میں ہے کہ واپسی پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ وہ بلی بچے دے چکی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے شفقت فرمائی، جس کے بعد وہ بلی آپ کے ساتھ مدینہ منورہ آ گئی اور وہاں ہی رہی۔ اسی طرح ایک دفعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح نماز کے لیے اٹھے تو ایک بلی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چادر مبارک پر سو رہی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر وہاں سے کاٹ دی اور باقی اٹھا لی کہ بلی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، یہ پیارے نبی کی تعلیمات ہیں جو کہ جانوروں پر بھی اتنے مشفق تھے۔ ناظرین، ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنیت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، یعنی بلیوں کا باپ۔ ایک دن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ گرمی کی شدت سے ایک بلی دیوار کے ساتھ لگی ہوئی ہے، تو انہوں نے اسے اٹھا کر گرمی سے بچانے کے لیے اپنی آستین میں چھپا لیا۔ اس عمل کے لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ابو ہریرہ پڑ گئی۔ ناظرین، اسلامک روایات میں یہ بیان کیا گیا ہے جب اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجا تو سب سے پہلے سانپ اور بلی کو پیدا فرمایا۔ اعلی ہدایت کے منصف لکھتے ہیں کہ بلی ہی وہ جانور ہے جس سے اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں آنے کے بعد سب سے پہلے بات کی تو ان کے دل کو اطمینان محسوس ہوا، جبکہ وہ زمین پر آ کر پریشان تھے۔ ناظرین، بلیاں ہمیشہ صاف ستھرا رہتی ہیں، یہی وجہ ہے کہ ان میں بیماریاں بہت کم پائی جاتی ہیں۔ اسلام میں بلی کی بہت اہمیت بیان کی گئی ہے، لیکن صرف اسلام میں ہی نہیں بلکہ قدیم مصر میں بھی بلی اہمیت کی حامل ہے، یہاں تک کہ اس دور میں کسی بلی کو تکلیف دینا یا قتل کرنا ایک انسان کے قتل سے بڑی سزا سمجھی جاتی تھی، کیونکہ قدیم مصریوں کا یہ ماننا تھا کہ بلی ایک انسان سے زیادہ رتبے والی مخلوق ہے، کہ اس دور میں بلی اگر مر جاتی تو اس کے ورثہ اس صدمے میں اپنی بھویں منڈوا لیتے۔ بلیوں کو بھی فرعونوں کی طرح حنوط کیا جاتا تھا۔ ماہرین کے مطابق بلیوں کی عمر 13 سے 17 سال ہوتی ہے، مگر اکثر بلیاں 20 سال کی عمر تک پہنچ جاتی ہیں۔ بلیاں رات کو کیوں روتی ہیں؟ رات کو بلی کا رونا نحوست ہے۔ ناظرین، یہ تاثر عام طور پر صرف برے صغیر پاک و ہند میں ہی پایا جاتا تھا۔ بہت حد تک یہ تاثر غلط ہے۔ بہت سے یورپی ممالک میں بھی توہم پرستی اور اس قسم کی باتوں کی ابتدا ہوئی تھی، مگر اب ختم ہو چکی ہے۔ بلیوں کے بارے میں عام طور پر بہت سی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں۔ یہ بات غلط ہے کہ بلی کا رونا نحوست کی علامت ہے۔ ناظرین، جیسا کہ ہمارے گھروں میں بھی عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ بلی رو رہی ہے تو کوئی بہت بڑا مسئلہ گھر میں ہونے والا ہے، یا بلی رو رہی ہے تو بہت بڑی نحوست یا پریشانی کی علامت ہے، یا کوئی بہت بڑی پریشانی ہمارا انتظار کر رہی ہے، بلکہ ماہرین کہتے ہیں کہ بلیوں کی عادات میں سے ایک عادت ہے۔ ہو سکتا ہے وہ تنہائی محسوس کر رہی ہو، یہ بھی عین ممکن ہے کہ اسے تکلیف محسوس ہو رہی ہو۔ کبھی ان کے جسم کا درجہ حرارت ایسا ہو تب بھی وہ ایسی حرکات کر سکتی ہیں، جیسے جسم میں کھینچاؤ، زمین پہ لونٹنا، رونا یا زور زور سے میاؤں میاؤں کرنا۔ عام طور پر بلیاں رات کو بوریت محسوس کریں تو بھی روتی ہیں۔ اگر کسی نے نئی بلی خریدی ہے اور رات میں یا دن میں روتی ہے یا چیختی ہے تو وہ نئی جگہ کی وجہ سے خوفزدہ ہو سکتی ہے۔ آپ اس کے پاس بیٹھیں اور کھیلیں تو وہ جلد آپ کے گھر سے مانوس ہو جائے گی۔
بلی کی بے چینی کی سب سے بڑی وجہ مانوس ماحول، اجنبی افراد اور خراب رویے بھی ہو سکتے ہیں۔ بلی بہت ذہین جانور ہے جو انسانوں سے بہت جلد مانوس ہو جاتی ہے، اپنے مالک کو خوب پہچانتی ہے، نہ صرف کہ اگر اس کے مالک کو کوئی پریشانی یا تکلیف ہے تو وہ بھی پریشان نظر آئے گی۔ بلی کو بہت سے مذاہب میں عزت اور تکریم دی گئی ہے تو دوسری طرف کچھ مذاہب میں اس کو منحوس سمجھا جاتا ہے، اس کو چڑیلوں سے تشبیہ بھی دی جاتی ہے اور کچھ میں اس کو حلال سمجھ کر کھایا بھی جاتا ہے۔ ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ اور بہتر انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ وارث۔